उनको जेल में कब डाला जाएगा, उनको अरेस्ट कब किया जाएगा। बात तो सारी ये है कि सबके साथ एक जैसा ही सलूक होना चाहिए। ऐसा तो नहीं है कि कोई पॉलिटिशियन अगर गलत करता है तो उसके लिए खिलाफ तो सब लोग खड़े भी हो जाते हैं, उसको सजा भी हो जाती है, उसको जेल में भी डाल दिया जाता है कई बार, लेकिन यहाँ तक कि फांसी भी लटका दिया जाता है। जुल्फिकार अली भुट्टो की मिसाल हमारे सामने है। लेकिन जो बाकी उनके ऊपर जो लोग होते हैं, जिन्हें कहा जाता है कि एस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं, जो उन्हें सपोर्ट करते हैं, जो गवर्नमेंट्स को लाते हैं, गवर्नमेंट्स को गिराते हैं, गवर्नमेंट्स को बनाते हैं, या फिर प्राइम मिनिस्टर को निकाल बार करते हैं, उन लोगों के ऊपर केस कब चलेगा? जैसे कि आसिम सलीम बाजवा, उससे तो किसी ने कुछ नहीं पूछा, और खान साहब यानी कि इमरान खान साहब की गवर्नमेंट में भी क्लीन चिट दी गई। इसी तरह से कई दूसरे लोग हैं जो कि रिटायर्ड फौजी हों, चाहे अभी सर्विस में हो या रिटायर हो गए हों, उनके कई बार लोगों ने नाम भी लिए हैं, केसेस भी बताए हैं, लेकिन उनके ऊपर कोई एक्शन नहीं हुआ। पाकिस्तान उस वक्त तक जो है ना तो प्रोग्रेस कर सकता है और ना ही इम्प्रूवमेंट कोई आ सकती है जब तक कानून सबके लिए एक जैसा नहीं होगा। अगर आप अलग अलग कानून बना के रखेंगे कि किसी के लिए कुछ है और किसी के लिए कुछ है, किसी को तो हाथ तो लगाना तो दूर की बात है, किसी के बारे में बात तक नहीं की जा सकती, तो इस तरह से काम नहीं चलता। बहरहाल हम चलते हैं आगे न्यूज की तरफ। पंजाब और केपीके में आम इंतखाबात यानी इलेक्शंस जो है वो होंगे जी 9 अप्रैल को कराए जाएं। सदर आरिफ अलवी साहब का कहना है कि जी पंजाब और केपीके में इलेक्शंस करवा दिए जाएं 9 अप्रैल को, लेकिन लोग तो ये बता रहे हैं कि सदर साहब को इस तरह का कोई डिसीजन लेने का या अनाउंस करने का इख्तियार ही नहीं है। बिल्कुल जी, प्रेसिडेंट वो जरूर है, लेकिन वो जो है इस तरह से अनाउंस नहीं कर सकते इलेक्शंस, और इस वजह से उनके इस अनाउंसमेंट के ऊपर या इस डिसीजन के ऊपर जो है मुसलसल उनके खिलाफ बात की जा रही है। अब देखते हैं कि वो इलेक्शंस करवाने में कामयाब होते हैं या नहीं। वैसे सदर साहब, आपको मैं ये बता दूं मिस्टर प्रेसिडेंट कि आप पाकिस्तान के प्रेसिडेंट हैं, ना कि आप पीटीआई के प्रेसिडेंट हैं, इसलिए कि आप काम तो सारे वही कर रहे हैं जो करने को आपको इमरान खान साहब कहते चले जा रहे हैं। बहरहाल हम चलते हैं अगली न्यूज की तरफ, और अगली न्यूज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक कराची में आज से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट। जी हाँ, इमरान खान ने रजिस्ट्रेशन तो स्टार्ट कर रखी है, और उनका ख्याल है कि बहुत लोग आएंगे रजिस्टर होने के लिए, यानी कि किसी यूनिवर्सिटी में जाने के लिए, कॉलेज में जाने के लिए, या कोई आर्ट सीखने के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं करवाई जा रही, बल्कि लोगों को जेल में डालने के लिए रजिस्ट्रेशन करने के लिए इमरान खान के लोग कह रहे हैं और इमरान खान की तरफ से कहा जा रहा है। बहरहाल हम चलते हैं आगे, और जी मुफ्ता इस्माइल साहब का कहना है पाकिस्तान में बेहतरी इस वक्त आएगी जब इक्तदार निचली सतह तक मुंतकिल होगा। अमीर लोगों को हुकूमतों के आने या जाने से कोई फर्क नहीं पड़ता। वो कैसे होगा सर? इसलिए कि इलेक्शन में पैसा लगाने के लिए, इलेक्शन को जीतने के लिए जो फंड्स चाहिए होते हैं वो तो गरीब आदमी के पास होते ही नहीं। आप चाहे अपनी पार्टी को देख लीजिए, चाहे किसी और पॉलिटिकल पार्टी को देख लीजिए, आपको लेफ्ट राइट जितने लोग आगे पीछे भी आपको नजर आएंगे वो सबके सब करोड़पति नहीं खरबपति लोग होते हैं। तो इस वजह से आप ये तो भूल ही जाइए कि किसी आम आदमी को जो है कभी आप लोग जो है वो जीतने देंगे, या फिर आप लोग उसको लेकर जाएंगे किसी मिनिस्टरशिप तक लेके जाएंगे कि वो कहीं मिनिस्टर बन जाए या कोई काम करे। वो तो छोड़ दीजिए, आप माइनॉरिटीज को ही देख लीजिए कि आपने माइनॉरिटी के कौन से ऐसे मिनिस्टर बनाए हैं जो कि बहुत प्रोमिनेंट है, जिन्हें देखा जा सके कि आप प्रेसिडेंट बना सकते हैं, प्राइम मिनिस्टर नहीं। लेकिन कोई और मिनिस्ट्री भी आप किसी हिंदू, किसी क्रिश्चियन या किसी सिख को देते हुए या किसी और रिलीजन के इंसान को देते हुए हमें तो दिखाई नहीं दिए। अगर आपको दिखाई दिए हैं तो हमें जरूर बताइएगा। हाँ, असेंबली में आप पहुंचा देते हैं, एमएनए आप बना देते हैं, लेकिन वो भी आपकी अपनी मजबूरी है दुनिया को दिखाने के लिए। लेकिन उससे आगे क्या? उससे आगे कुछ नहीं, उससे आगे बिल्कुल भी कुछ नहीं। वो जो कहते हैं बाबा जी का टुल्लू, तो वही ठुल्लू है, पता नहीं क्या है, एनीवे कुछ है। खैर हम चलते हैं उससे आगे, और अगली न्यूज जी बिल्कुल हमारे पास जी मुर्तजा वहाब साहब हैं, और उनका कहना है पीपल्स पार्टी के पेट्रोल सस्ता किया का फायदा, यानी पेट्रोल सस्ता करने का फायदा जो है वो अमीर लोगों को होता है, क्योंकि वो 50 से 60 लीटर पेट्रोल लेते हैं। गरीब आदमी को कोई फायदा नहीं होता क्योंकि वो मोटर बाइक में 50 रुपए का पेट्रोल डालता है। तो उनका कहना ये है, मतलब मॉरल ऑफ द स्टोरी,
کہ جی پیٹرول سستا کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ اس سے جو ہے وہ امیر آدمی جو ہے اس کو ہی فائدہ ہوتا ہے، غریب کو پیٹرول سستا ہونے سے فائدہ نہیں ہوتا۔ کہاں کہاں سے یہ لوگ آتے ہیں اور کہاں کہاں سے یہ لوگ باتیں کرتے ہیں، ان کی تو مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ بہرحال ہم دیکھتے ہیں ایک ویڈیو اور پھر بات کرتے ہیں۔ مانتے تو ٹھیک ہے، پھر ہم مجبور ہیں، ہم اپنا نیوکلیر اور میسائل پروگرام ایکسپورٹ کریں گے اپنے دوست ملکوں کو، اور آپ کھل کے آفر کریں سعودی عرب کو، کھل کے آفر کریں ٹرکی کو، کھل کے آفر کریں ایران کو، اور انٹرنیشنل لیول پر کریں، دنیا کے سامنے کریں کہ پاکستان اپنے نیوکلیر وار ہیڈز، ہمارے پاس اگر 150 وار ہیڈ ہیں اور ہم اس میں سے 5 وار ہیڈ سعودی عرب کو فروخت کر دیں اور 5 ٹرکی کو فروخت کر دیں تو ہمیں فرق ہی کوئی نہیں پڑے گا۔ یہ ہماری ڈیفنس ٹیکنالوجی ہے جو ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں۔ ہم نے این پی ٹی سائن نہیں کیا ہوا، نیوکلیر نان پرولیفریشن۔ جی یہ تھے زید حامد صاحب، جن کا یہ کہنا تھا کہ جی ہم جو ہے وہ اپنی نیوکلیر ایسٹس جو ہیں وہ بیچ بھی سکتے ہیں اور ٹیکنالوجی بھی بیچ سکتے ہیں۔ اب یہ بات اور ہے کہ ان کی اس بات کے اوپر جو ہے وہ باقی کی دنیا کیا ری ایکٹ کرتی ہے، لیکن اس قسم کی نانسنس باتیں تو یہ کرتے ہی رہتے ہیں، لیکن ان کو روکنے کا کوئی طریقہ بھی ہونا چاہیے، ورنہ یہ جو بات کر رہے ہیں کہ دیکھنے میں تو کافی ہمیں خطرناک بات لگتی ہے اگر اس قسم کی کوئی حرکت پاکستان کی طرف سے کی جائے، لیکن لگتا یہی ہے کہ ایسا ہوگا نہیں۔ لیکن اس قسم کے مشورے جو ہیں ان کو بھی کہیں نہ کہیں جا کر روکنا چاہیے پاکستان کو، اور اس طرح کے لوگوں کو تھوڑا سا کنٹرول کرنا چاہیے جو زید حامد ٹائپ کے لوگ جس قسم کی باتیں کر رہے ہیں۔ بہرحال جی چیئرمین نیب جو ہیں آفتاب سلطان صاحب، انہوں نے ریزائن کر دیا ہے۔ جی ہاں، چیئرمین نیب آفتاب سلطان صاحب نے ریزگنیشن دے دیا ہے۔ ان کا کہا یہ جا رہا ہے کہ انہوں نے جو ہے 5-6 دن پہلے ہی ریزائن کر دیا تھا، لیکن ان کی ریزگنیشن آج ایکسیپٹ ہوئی ہے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ جی مجھے ڈکٹیشن دیا جا رہا تھا، مجھ سے کچھ کام کرنے کو کہا جا رہا تھا جو مجھے پسند نہیں تھا۔ آج ان کا ریزگنیشن جو ہے وہ شہباز شریف صاحب جو کہ پرائم منسٹر ہیں انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا ہے۔ ہم جی بتائیں آپ کو، ججز پیسوں کے قریب بھی نہیں جا سکتے۔ جی ہاں، یہ ہمارے جو ہے چیف جسٹس صاحب کا کہنا ہے کہ ججز جو ہے پیسوں کے قریب نہیں جا سکتے، لیکن ہاں پیسے ججز کے قریب ضرور آ سکتے ہیں۔ میرا خیال ہے پورا سینٹنس ان کا یہ ہونا چاہیے تھا، لیکن خیر وہ آدھی بات کہہ کر ہی رک گئے۔ اب باقی آدھی سمجھنا آپ لوگوں کا کام ہے، اب ہر بات ججز صاحب یا میں تھوڑی بتاؤں گی نا، کچھ تو خود بھی سمجھ لیا کریں۔ مگر خیر ساتھ ساتھ جی لاہور ہائی کورٹ نے عمران خان کی ضمانت حفاظتی ضمانت منظور کی ہے۔ جی ہاں، وہ تو خیر میں نے آپ کو بتایا ہی تھا کہ 3 مارچ تک کے لیے خان صاحب کی بلے بلے ہو گئی ہے۔ مگر مریم نواز کا کہنا ہے پی ٹی آئی کے لوگ نون لیگ میں آنے کے لیے منتیں کر رہے ہیں۔ کمال ہے ویسے مریم صاحبہ آپ کا بھی، اس لیے کہ یقیناً پی ٹی آئی کے لوگ آپ صحیح کہہ رہی ہوں گی، منتیں کر رہے ہوں گے، لیکن ان کی منتیں سننے سے پہلے آپ کی پارٹی کے اندر کے جو لوگ آپ سے ناراض ہیں ان کو تو کنٹرول کر لیجئے، یا ان کو تو منا لیجئے، ان کی شکایتیں تو سن لیجئے، وہ آپ کو پہلے سننی چاہیے، بجائے اس کے کہ اس طرح کی بڑکے مارنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ کام کر کے دکھائیے، آپ کے چاچو کی گورنمنٹ ہے اور لوگوں کا برا حال ہے، اور مہنگائی کا طوفان آ چکا ہے، آ نہیں رہا، آ چکا ہے، اس لیے آپ کو جو ہے تھوڑا سا دھیان اس طرف بھی دینا چاہیے۔ خیر ہم بات کریں اور ملا نہ ہو، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو چلیے دیکھتے ہیں۔ کرونا وائرس کا جو علاج ہے، کرونا وائرس کا جو علاج ہے وہ بھی آج 7 دن ہو گئے میرے اس دماغ کے اندر اللہ تعالیٰ نے ڈال دیا ہے۔ یہاں جو کرونا وائرس کا جو علاج ہے پروفیکٹ اوپر اللہ کی دستار لگی ہوئی ہے، پروفیکٹ جو اس کا علاج ہے۔ کیا علاج ہے؟ یہ جو کبوتر ہے، کبوتر دیکھا ہے؟ کملی والے کے روزے پر بھی کبوتر ہیں، داتا صاحب کے حضور میں بھی کبوتر ہیں، محی الدین اجمیری کے دربار پر بھی کبوتر ہے، سیدھی سرکار چلے جائے وہاں بھی کبوتر موجود ہے۔ یہ جو کبوتر ہے یہ اللہ کی حمد کرتا ہے، اللہ کرتا ہے۔ اس کا جو پوٹا ہے نا، پوٹا جس کے اندر یہ دانے کھاتا ہے، یہ اس کا پوٹے کے اندر سے وہ جو اس کی پٹھی ہوتی ہے، وہ جو غذا وغیرہ ہوتی ہے وہ باہر نکالنے، اس کے اندر ایک چلی سی ہوتی ہے، چھوٹی بریک سی ایک چلی ہوتی ہے، وہ 3 کبوتروں کی جلی نکال کے، پوٹے کی جلی نکال کے کسی چیز میں ڈال کر اس کو پکائیں یا ویسے بیج میں رکھتے ہیں، اس کا پانی پیا جائے، کوئی کرونا وائرس وغیرہ نہیں، سب کرونا وائرس ختم اس چلی کے اندر ہے۔ کوئی اگر یہ کہتا ہے
جی تو یہ تھے مولانا یعنی ملا اور سائنس، اور یہ بتا رہے تھے کہ جی اگر کرونا ہو جائے تو آپ کیسے اس میں سے نکل سکتے ہیں. بہرحال ان مولانا کا بھی وہی حال ہوتا ہے کہ جب ان کی طبیعت خراب ہوتی ہے تو سیدھے ڈاکٹر کے پاس بھاگتے ہیں، اس وقت یہ کچھ چیک نہیں کرتے. لیکن خیر ہم یہاں سے چلتے ہیں اور آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دیکھتے ہیں کل خان صاحب کی جیل بھرو یاترا میں کیا ہوتا ہے. اور آپ ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. تھینک یو.